बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, एक ऐसा पुरतासीर वजीफ़ा देने जा रहा हूँ जो आप ख़ुद इसको करने से आमिल भी बन सकते हैं और लोगों के मसाइल भी हल कर सकते हैं। खा किसी किस्म के मसाइल हों, जादू हो, जिन्नात हो, असीब हो, सहर हो, किसी किस्म की मुश्किलात हों और ऐसा मामला हो जो लाइलाज, जो मरीज़ होते हैं जिनको डॉक्टर साहबान लाइलाज कर देती हैं कि तुम्हारा कोई इलाज नहीं, इंशाअल्लाह ऐसा पुरतासीर वजीफ़ा है जो आपको देने जा रहा हूँ। इस वक्त हम मदरसा मुहम्मदिया हैदरिया गौसिया तालीमुल कुरान के अंदर मौजूद हैं। मेरी दाईं जानिब काबिल एहतराम हज़रत अल्लामा मौलाना क़ारी अताउर रहमान फरीदी साहब बहुत बड़े आलिम हैं, ये मौजूद हैं। इस मदरसे की सरपरस्ती भी करते हैं और इस मदरसे के ये मुहतमिम आला भी हैं और निज़ाम 30 साल से कम अज़ कम ये मदरसे का निज़ाम अपने हाथों से चला रही हैं। तो इस वक्त इनकी भी रहनुमाई आपको हासिल होगी, इनकी भी ज़ियारत करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एसके इशफाक नूरानी चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। एक नए मौजू के साथ हाजिर खिदमत हूँ। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त अहबाब खैर व आफियत से होंगे। दिली दुआ है अल्लाह आपको राहत वाली, अमन वाली, सलामती वाली, खुशियों वाली ज़िंदगी अता फरमाए। नाज़रीन मोहतरम, अमल की जानिब बढ़ते हैं। अक्सर लोगों की ख्वाहिश है, इतने तादाद के अंदर, बल्कि सैकड़ों नहीं हज़ारों की तादाद के अंदर लोगों की ख्वाहिश है कि कम अज़ कम हमें कोई ऐसा वजीफ़ा मुजर्रब मिले जिसके करने से हम खुद आमिल बन जाएं और लोगों के मसाइल हल कर सकें। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, एक ऐसा पावरफुल वजीफ़ा जो मैं आपको देने जा रहा हूँ, ये कोई आम वजीफ़ा नहीं। सिर्फ लफ्ज़ देखने में सिर्फ 3 हैं, लेकिन इतनी पुरतासीर हैं और इसकी बरक़ात इस कदर आला है। तो सुल्तानुल आरिफीन हज़रत सुल्तान बहू रहमतुल्लाहि ताला खुद भी ये वजीफ़ा फरमाया करते थे। लेकिन एक बात का ख़ास ख्याल रखना है, नीयत खालिस रखनी है। ये नीयत ना हो कि कहीं ऐसा हो कि मैं आमिल बनने के बाद जिन्नात जो हैं, शयातीनी कुव्वतें जो हैं, शैतानी कुव्वतें मेरे ताबे हो जाए। इस बात की नीयत आपने हरगिज़ नहीं करनी। ये बात का ख्याल रखने किस तरह कि जिसके ऊपर शैतानी कुव्वतें मौजूद होती हैं, जिन्नात उनके ताबे होती हैं, वो भी बंदा ना अपनी बीवी के काबिल हो सकता है, ना वो बंदा अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी के अंदर मामलात चला सकता है, ना ही वो बंदा अपने बच्चों के काबिल हो सकता है। तो ऐसी नीयत बिल्कुल नहीं करनी। लेकिन हाँ, इसके अंदर इतनी बरक़ात आपको ज़रूर नसीब होंगी। आमिल बनने के बाद आप जिस वक़्त किसी को चाहेंगे, कोई साहिब वाला हो, कोई नज़र बद का शिकार हो, जिसके ऊपर जिन्नात हो, सहर हो, असीब हो, अगर आप उसको दम करेंगे, कोई भी लफ्ज़ पढ़ कर दम कर देंगे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उन कलिमात की बरक़ात से, जो कलिमात आपने अदा किए होंगे, अल्लाह उनको शिफा अता फरमाएगा। अल्लाह तुम्हारी जुबान के अंदर वो तासीर पैदा कर देगा, वो कुव्वत और रूहानियत पैदा कर देगा कि आप जिसको जिस वक़्त चाहेंगे दम करेंगे। ला इलाज जो मरीज़ है उसको भी दम करेंगे, अल्लाह उसको सेहत याबी अता फरमाएगा। सिर्फ और सिर्फ 21 दिन का अमल है। लफ्ज़ हैं आयतुल कुर्सी की आखिरी 3 अल्फाज हैं, वहुवल अलियुल अज़ीम। आपने इसको 1100 मरतबा पढ़ना है, लेकिन पढ़ते वक्त नीयत इस बात की हो कि मैं आमिल बन जाऊं इन लफ्ज़ों का, इन कलिमात का। जब आप आमिल बनने का इरादा और नीयत खालिस करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह आपको ज़रूर उसके अंदर जो जितनी भी बरक़ात होंगी आपको अता फरमाएगा। वो कैसे? वहुवल अलियुल अज़ीम आपने 1100 मरतबा पढ़ना है। लेकिन पढ़ने से पहले जिस जगह को आपने, जिस जगह का इंतखाब करना है, जिस जगह के ऊपर आपने बैठना है,
تو وہاں بیٹھنے سے پہلے آپ کا جسم مکمل طور پر پاک ہو، یعنی کہ غسل کریں، اچھے کپڑے پہنیں اور ساتھ تھوڑی سی خوشبو لگا لیں۔ خوشبو لگانے کے بعد آپ نے قبلے کی جانب منہ کر کے بیٹھنا ہے۔ بیٹھنے کے بعد تسبیح ہاتھ میں لیں اور حصول برکت کے لیے اگر آپ اسٹارٹ کے اندر اول آپ 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں، اب آخر میں بھی پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں۔ اگر نہ بھی پڑھیں گے تو اس وظیفے کے اندر کوئی قید نہیں ہے، تو آپ نے 11 تسبیحیں پڑھنی ہے۔ وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ 11 تسبیحیں آپ مثال کے طور پر آج آپ نے اسٹارٹ کیا، اس میں ٹائم کی بھی کوئی قید نہیں ہے۔ آپ چاہیں صبح کی نماز کے بعد بیٹھ کے کر سکتے ہیں، آپ چاہیں عشاء کی نماز کے بعد بیٹھ کے کر سکتے ہیں، لیکن جس وقت آپ کریں گے پھر اس ٹائم کا احساس، اس ٹائم کا خیال رکھنا آپ کے اوپر لازم ہوگا۔ آپ یہ اس شرائط کے ساتھ اسٹارٹ کریں، 21 دن کا عمل ہے، 1100 مرتبہ آج آپ نے شروع کیا، عمل اسٹارٹ کرتے 1100 مرتبہ آپ نے پڑھا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ۔ پڑھنے کے بعد آخر میں پھر دعا اپنا 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کے چلے جائیں۔ جب آپ دوسرے دن پھر اسی وقت میں آپ بیٹھیں گے انہی شرائط کے مطابق، تو پھر آپ نے پھر اس کو 1100 مرتبہ نہیں پڑھنا، 1200 مرتبہ پڑھنا ہے۔ روزانہ آپ نے 100 کی تسبیح روزانہ کی بنیاد پر بڑھانی ہے۔ تو آپ اس نیت کے ساتھ بیٹھیں، انشاءاللہ جیسے ہی 21 دن پورے ہوں گے، لیکن اس بات کا اور آپ نے خیال رکھنا ہے کہ آپ کے دائیں، آپ کے بائیں، آپ کے آگے، آپ کے پیچھے کوئی شیطانی قوتیں، جنات آ کر بیٹھ جاتے ہیں، آپ کو ڈر یا خوف پیدا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس سے 1% بھی آپ نے خوف زدہ نہیں ہونا۔ آپ بیٹھے رہیں اطمینان قلب کے ساتھ، یقین کامل کے ساتھ آپ عمل کو جاری رکھیں انشاءاللہ۔ لیکن یہ نیت نہیں کرنی ہے کہ میں ان کو اپنے تابع کروں۔ اگر آپ تابع کریں گے تو یقین جانیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ، حضور کی زندگی مبارکہ دیکھیں کہ حضور کے قریب آ کر جنات پڑھا کرتے تھے۔ اسی طرح اولیاء کاملین کی زندگی مبارک پڑھ کے دیکھیے، ان کے قریب آ کر ان سے تعلیمات لیا کرتے تھے، جبکہ کسی اولیاء کاملین نے ان کو اپنے تابع نہیں کیا، کیونکہ یہ سرکش ہوتے ہیں، یہ شرارت ان میں سب سے زیادہ پائی جاتی ہے۔ یہ ایسی ایک مخلوق ہے جو آپ کو نظر تک تو نہیں آتی، لیکن لوگوں کی زیادہ تر خواہش ہے کہ میرے تابع ہو جائیں۔ کبھی جن کے تابع جنات ہیں 100 میں سے 1 یا 2% لوگوں کے پاس ہیں۔ کبھی ان کی زندگی جا کر دیکھیں، آپ حیرت کے اندر گم ہو جائیں گے۔ ان کی زندگی مفلوج کر دیتی ہیں، ان کی زندگی کو متاثر کر دیتی ہیں، اس قدر وہ رات دن پریشانیوں کا شکار ہوتی ہیں کہ ان کو کوئی چیز نظر نہیں آتی، نہ رات کو چین ہوتا ہے نہ دن کو چین ہوتا ہے۔ 21 دن آپ اس عمل کے ساتھ، اس ترتیب کے ساتھ کریں، 21 دن کے بعد کرنے کے بعد آپ مکمل عالم بن جائیں گے۔ پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کلمات کی برکات سے تمہاری زبان کے اندر وہ تاثیر رکھ دے گا۔ جب آپ کسی صاحب والے کو، کسی جنات جن کے اوپر ہیوی ہو چکے ہیں، جو نظر بد کا شکار ہیں، جو لا علاج مریض ہیں، جن کے علاج بھی ممکن نہیں ہے، یا کسی قسم کی پریشانی کا شکار ہیں، کوئی بھی لفظ پڑھ کر اگر آپ ان کو دم کریں گے، اللہ سبحانہ و تعالی آپ کے کلمات کی برکات سے ان کو شفا کامل عطا فرما دے گا۔ کتنی بڑی برکات ہے۔ اس طرح کے وظائف لیا کریں۔ وہ جو لوگ 2 نمبری کرتے ہیں ان سے پرہیز کیا کریں، جو آپ کو چکمہ دیتے ہیں ان سے بچا کریں، ان سے محفوظ رہا کریں۔ اس لیے محفوظ رہیں کہ اگر آپ کو ایسی چیزوں کے اندر انہوں نے مبتلا کر دیا یا مسلط کر دیا، یقین جانے پوری زندگی آپ اس قدر اس زندگی سے باہر نہیں نکل پائیں گے، نہ آپ کی زندگی کے اندر سکون ہوگا، نہ آپ کی زندگی کے اندر راحت ہوگی۔ اگر واقعی ہی آپ کی نیت ہے خالصتاً اللہ کی رضا اور مخلوق خدا کی خدمت کرنا، مخلوق خدا سے پیار کرنا، پھر یہ عمل میری طرف سے عام اجازت ہے، نیت کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے۔ انشاءاللہ گھر میں بیٹھ کر کسی سر میں درد، جس کے سر کے اندر درد ہوگا، پیٹ کے اندر درد ہوگا، جسم کے اندر درد ہوگا، کوئی بھی مریض ہوگا، اگر آپ کوئی بھی لفظ پڑھ کر اس کو دم کریں گے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو شفا کاملہ عطا فرمائے گا۔
میں بے حد مشکور ہوں علامہ عطا الرحمن فریدی صاحب کا، جنہوں نے محبت سے ہمیں دعوت دی، اپنے مدرسے کے اندر ہمیں بلایا۔ اللہ ان کا سایہ ہمارے اوپر تاں دیر سلامت رکھے، اللہ ان کے مدرسے کو دن رات چگنی ترقی اور خوشحالی نصیب فرمائے۔ بہت درویش ہیں، بہت ہی اچھے عالم دین ہیں، بزرگ بھی ہیں اور اچھی نیت والے، خالصتاً اللہ کی رضا والے عمل کرنے والے ہیں، بہت ہی عاجزی والے بندے ہیں۔ اللہ ان کو دنیا اور آخرت کی کامیابیاں عطا فرمائے، اللہ ان کو دنیا اور آخرت میں سلامتی ہی سلامتی عطا فرمائے، ان کے ادارے کو اللہ دن رات چگنی ترقی اور خوشحالی نصیب فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔